18 ذوالحج کو یوم عثمان تو آپ مناتے ہیں، عید غدیر کیوں نہیں مناتے؟ بھائی 18 ذوالحج کو ہم یوم عثمان تو نہیں مناتے، کس نے آپ کو کہا؟ ہم تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی شہادت بیان کر رہے ہیں، یوم منانا تو کچھ اور ہوتا ہے۔ نمبر دو، عید غدیر کیا ہے ذرا مجھے سمجھائیں۔ اسلام میں ہم نے تو کل دو عیدیں پڑھی ہے، یا عید الفطر ہے یا عید الاضحیٰ ہے۔ عید غدیر اللہ کے رسول نے پڑھائی ہے کہیں؟ حضور پاک نے اس کا شد خطبہ دیا ہو، ذرا فرما دیں کیا خطبہ تھا۔ اس عید کے دن میں کپڑے پہننے کا حکم کہیں حضور میں، صحابہ میں، آل بیت میں ملتا ہے؟ کسی نے منائی ہے؟ حضور پاک میں حضرت علی نے منائی ہے، حضرت امام حسن امام حسین نے منائی ہے۔ اچھا اس عید کا خطبہ کیا ہے، یہ عید کا وقت کب سے شروع ہوتا ہے اور اس کی چاند رات کب ہے، ذرا یہ تو بتائیے۔ اور اس عید کا ختم کیا ہوتا ہے، اس عید کی کتنے دن ہیں؟ قرآن خاموش، رسالت فرمان، رسالت مآب کا فرمان خاموش، صحابہ کی تعلیمات خاموش، اہل بیت کی تعلیمات خاموش۔ تو بھائی ہم اس عید کو عید اپنی مرضی پہ نہیں کہہ سکتے جس عید کو مدنی کریم نے، علی المرتضیٰ نے عید نہ کہا ہو۔ تو بیٹھے بیٹھے عید بنا لے اپنے پیٹ سے، اور تو مجھے کہ جی تو عید غدیر کیوں نہیں مناتا؟ اللہ نے منانے کا حکم دیا، حضور نے دیا، صحابہ نے دیا، اہل بیت نے دیا، جی نہیں۔ اچھا چھوڑیے، جو 12 ائمہ ہیں ان میں کسی امام نے اس دن کے عید منانے کا حکم دیا؟ حضرت علی، امام حسن، امام حسین، امام زین العابدین، امام محمد باقر، امام جعفر الصادق، امام موسیٰ کاظم، امام علی رضا، امام تقی، امام نقی، امام حسن عسکری، امام محمد مہدی، کسی کی تعلیمات میں عید غدیر کے احکام موجود ہیں؟ کسی نے پڑھی، پڑھائی، سنی، سنائی، منائی، منوائی ہو تو دکھا دے۔ تو جی اسی لیے میں نہیں مناتا کہ اس کا شریعت میں ثبوت کوئی نہیں۔ جس کا شریعت میں ثبوت ہے اسے میں مانتا ہوں، اللہ اللہ اور خیر صلی اللہ۔ یہاں پر شاید کچھ لوگ آپ کو کہہ دیں کہ غدیر ایک کنویں کا نام تھا، اور ادھر حضور پاک علیہ السلام نے ایک بات کی تھی، اس وجہ سے ہم عید مناتے ہیں۔ جی پہلی بات ہے، غدیر علاقے کا نام تھا، خم کنویں کا نام تھا، میں مان گیا، حضور پاک نے بات بھی کی تھی، میں مان گیا، لیکن اس بات کو بطور عید منانا نہ حضور نے کیا ہے، نہ نبی نے کیا ہے، نہ علی نے کیا ہے۔ بات کی بات تو میں کر لیتا ہوں، غدیر کا مسئلہ بھی سنا دیتا ہوں، خم کی حدیث بھی بتا دیتا ہوں، لیکن اس کو عید منانا نہ نبی کر رہے ہیں نہ علی کر رہے ہیں، تو کہاں سے کر رہے ہیں؟ تو اس لیے میں نہیں کرتا۔ نمبر دو، وہ بات کیا تھی؟ وہ بات یہ تھی کہ سیدنا علی المرتضیٰ سے چند نئے ایمان والوں نے اونچ نیچ سے بات کر دی، حضرت علی کے رتبے سے واقف نہیں تھے۔ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ہاتھ اٹھا کر اس موقع پہ کھڑے ہو کے خطبہ دے کر فرمایا، من کنت مولاہ فعلی مولا، اللہم والی من والاہ وآدی من آدا۔ میرے دوستو، مجھے دوست رکھتے ہو، علی کو دوست رکھو، جس کا میں دوست اس کا علی دوست۔ اے اللہ، جو علی کو دوست رکھے تو دوست رکھ، جو علی کو دشمن رکھے تو اس سے دشمنی رکھ۔ یہ حضور پاک کی حدیث ہے۔ اس حدیث میں کہاں لکھا ہوا عید مناؤ؟ کہاں لکھا ہوا؟ اے خدا کے بندے، یہ عید منانے کی بات ہوتی تو جس دن اسلام مکمل ہوا، رب نے فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم، آج دین مکمل ہو گیا، واتممت علیکم نعمتی، رسالت کی نعمت کا اتمام تم پہ کر دیا، ورضیت لکم الاسلام دینا، اور دین اسلام آپ کے لیے پسند کر کے بطور مذہب بنا دیا۔ اس دن حضرت عمر فرماتے ہیں، ہم چاہتے تو عید مناتے پر میرے آقا نے نہیں منائی، تو ہم تیسری عید کیوں منائیں؟ کیوں منائیں؟ اور اگلی بات کہتے ہیں، حضرت علی المرتضیٰ کے حق میں حضور نے صفائی تو دی تھی نا، تو لہٰذا خوشی کی بات ہے، عید منا لو۔ میں نے کہا ایک بات ہے، جس کے حق میں حضور صفائی کی بات دیں تو کئی جگہ دی ہے، ان سب کو عید تو کیوں نہیں مناتا؟ اور جو باقی باتیں ہیں، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ پہ الزام لگا، حضور پاک نے اللہ کی دی ہوئی صفائی پڑھ کے سنائی، سبحانک ھذا بہتان عظیم۔ حضرت عائشہ کی صفائی میں رب نے 18 آیات اتار دی، اس دن تو عید صفائی کیوں نہیں مناتا؟ اگر پیغمبر کی صفائی پہ تجھے عید منانے کا اتنا جوش ہے، تو وہ عید، وہ سردیاں تھیں، وہ گرمیاں تھیں، وہ دن تھے، وہ رات تھے، وہ صبح تھی، وہ شام تھی، وہ کون سا وقت تھا، ذرا وہ بھی تو بتا کے عید منا دے۔ بھائی یہ عید اگر حضور نبی والی یا حضرت علی والی ہوتی تو سب کو پتا ہوتا، کتابوں میں لکھا ہوتا۔ اور اگلی بات کہتے ہیں، جمعہ بھی تو عید ہے، اسلام میں ہر خوشی کے دن عید کی بات ہے،
तो मैंने कहा फिर हर जुमे को तो तू भी ईद नहीं मनाता, मनाता है? और एक बात कर दूं, कहते जी। मैंने कहा 18 ज़ुलहज ही को ईद क्यों मनाना, इस दिन तो हज़रत उस्मान की शहादत है। अगर दो बातें मैं कर दूं तेरे बकौल, मेरा अपना फिकी मसलक अपनी जगह, कि तू कहते खुशी है इस दिन, तो इस दिन उस्मान गनी की शहादत भी तो है। जहाँ खुशी और गम इकट्ठे हो जाएं, वहाँ खुशी को तरजीह होती है या गम को तरजीह होती है? जिस दिन तेरा बेटा पैदा हुआ उस दिन तेरा वालिद फौत हो जाए तो सालगिरह मनाएगा? अजी क्या बात कर रहा है। तो मैं गम मनाने की बात नहीं करता, मैं इसके मुंह की बात कर रहा हूँ। हमारे यहाँ तो इस्लाम में गम 3 दिन है। अगर ऐसी बात है तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन के लश्कर से कामयाब होकर गए थे और बुहिरा कुलजम से निजात पा के गए थे, कौन सा दिन था? 10 मुहर्रमुल हराम। तो उस दिन तू ईद मना ले, ईद मूसा अलैहिस्सलाम मना ले, मनाएगा। तूने तो मुहर्रम का नाम ही मुझे गम सिखा दिया। तो भाई वो दिन तू मुझे गम सिखा रहा है जिस दिन नवासे की शहादत है, और तू कह रहा है मूसा अलैहिस्सलाम की अगरचे उस दिन कामयाबी हुई है मैं ईद नहीं मनाता। तो जिस दिन दोहरे दामादे पैगंबर, दोहरे दामादे पे हम इसी हजरत हुसैन नवासे की दो खालाओं के खामद हजरत उस्मान की शहादत है, उस दिन तू मुझे ईद सिखा रहा है। भाई लेने के बाट और देने के बाट और, न रख, मामला एक जैसा रख।